आराम से वहाँ आगे ले जाओ, आगे वो देखो बंदा खड़ा है, वो बांधने के लिए आगे जाओ। ये वहाँ भी यही कह रहा था, ये कह रहा मैं नहीं जाऊँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। ज़ेड वॉइस में खुश आमदीद कहते हैं आप सबको। बहुत बहुत ईद मुबारक। ये पिछला व्लॉग आपने देखा था जिसके अंदर जानवरों की हमारी ख़रीदारी का मामला था मलीर मंडी का। आज जानवर पहुँच आए हैं सुबह फजर के बाद, और छोटा जानवर बहुत ज़्यादा जो है वो ख़तरनाक भी होता है, तंग भी करता है, परेशान भी करता है। और जब जानवर आए तो इन्होंने खूब हमें तंग भी किया और परेशान भी किया। ये पार्क के अंदर हमारी कुर्बानगाह है, यहाँ पर ये जानवर पहुँच आए हैं और अब हम इनको लाइन अप कर रहे हैं। अब इनकी 1-2 दिन भरपूर खिदमत की जाएगी और ईद के दिन इनको अल्लाह के नाम पे कुर्बान किया जाएगा। और आप जानते हैं कि इज्तिमाई कुर्बानी के अंदर जो है वो एक बड़ा सेटअप होता है, मुश्किलात भी होती हैं, बहुत सारी परेशानियाँ भी होती हैं। इस दफ़ा तो मंडी आखिरी दिनों में गिर गई और हम क्योंकि ख़रीदारी पहले कर चुके थे तो दिल में एक वो बात थी, लेकिन चलें अब नसीब की बात है, जो अल्लाह ने किया वो अच्छा ही किया होगा। हम सोच रहे थे कि हमें भी शायद अच्छे जानवर और इससे अच्छे जानवर और तगड़े जानवर मिल जाते, लेकिन चलें इस दफ़ा कराची ही नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान के अंदर आखिरी दिनों में जानवरों के रेट बहुत गिर चुके थे और व्यापारियों को जो जानवरों का काम करते हैं माल का, और उनको काफ़ी नुकसान हुआ। उनके अखराजात बहुत हो चुके थे और उनके मुनाफा तो दूर की बात, अखराजात के पैसे भी पूरे नहीं हुए। इज्तिमाई कुर्बानी का ये हमारा 25वां साल है और मुख्तलिफ़ तजर्बात होते रहते हैं और हमेशा से ये चीज़ें जो एक शौक़ भी है, लगन भी है, जस्तजू भी होती है और बहुत सारे लोग जुड़े हुए होते हैं। बहुत सारे लोगों की सुन्नत की अदायगी हो जाती है। बहुत सारे लोग जो हैं वो गोश्त के भाव ताव करते रहते हैं, पूछते रहते हैं, और बहुत सारे लोग ढेरों दुआएं देते के चले जाते हैं। इस तरह ये जो ईद के 2-3 दिन 4 दिन होते हैं, वैसे तो पूरा महीने ही, लेकिन ये 3-4 दिन तो बिल्कुल नींद ही नहीं पूरी होती और मुश्किल काम है। इसके लिए आपको मैंने बताया कि इसमें बहुत थकावट भी होती है और अपने आप को भी सेफ़ रखना पड़ता है। गर्मी भी बड़ी शदीद है, धूप बहुत तेज़ है और इस सारे मामलात के अंदर जो है इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रख के चलना पड़ता है। इसमें प्राइवेट मज़दूर भी हायर करते हैं, अपने साथी दोस्त कारकुनान भी जो हैं वो भी काम करते हैं और कोशिश करते हैं हम कि अच्छे से अच्छे तरीके से एक सर्विस मुहैया की जाए। तो बड़ी तादाद के अंदर जानवर होते हैं, ये भी हम इसे ख़ुद क्लोज़ करते हैं। अगर हम इसको वसी पैमाने पे करना चाहें तो जो है वो ये कम से कम 100 जानवर तो बआसानी हो सकते हैं और 1-2-3 दिन तक हम कुर्बानी कर सकते हैं। लेकिन ज़ाहिर सी बात है अपने आप को भी देखना पड़ता है, अपनी मैन पावर को, बहुत सारी चीज़ों को, जगह को, मौसम की शिद्दत को, तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखना पड़ता है। 3 मन का जानवर, 3.25 मन और 2.5 मन का जानवर जो है वो छोटा जानवर, इसका गोश्त भी बहुत लजीज होता है, अच्छा भी होता है, कटाई करने में भी आसान होता है और ये सारे 2 दांत के बछड़े हैं और बछिया भी इसके अंदर कुछ मौजूद हैं और बाखुशी जो है वो लोग जो हैं अपना हिस्सा बिल्कुल पैक किया हुआ काउंटर से वसूल कर लेते हैं और तमाम हिसाबात जो हैं वो नीड एंड क्लीन बोर्ड के ऊपर आवेदन कर दिए जाते हैं या व्हाट्सएप ग्रुप के ज़रिए से उन तक पहुंचा दिए जाते हैं। अब ये जानवर यहाँ पहुँच आए हैं और आज से इन जानवरों की खिदमत का अमल शुरू हो जाएगा। उसके बाद इनको टैग लगेंगे, टैग लगने के बाद जो हैं वो हिस्सेदार ख़ुद ही यहाँ पे आते रहते हैं, बच्चे आते रहते हैं। बच्चों को बहुत ज़्यादा क्रेज़ होता है, बच्चे आते हैं और वो फिर इन जानवरों को घुमाते रहते हैं, भगाते रहते हैं, खेलते रहते हैं, सेल्फियाँ लेते हैं, इनके साथ वीडियोज़ बनाते रहते हैं। बहरहाल लोगों ने कुर्बानी के मामले को एक ज़्यादा जो ख़तरनाक रुझान आ रहा है कि बड़े बड़े जानवर और बड़ी उनकी कैट वॉक और उनकी वीडियो और उनको सोशल मीडिया पे उसकी तशहीर, और वो जो कुर्बानी का असल मरकज़ और मेवर है जिसके बारे में बताया जाता है कि यार देखें, कुर्बानी जो है वो टोटल एक नीयत का नाम है और टोटल एक खलूस का नाम है होता है। आपका जो तकवा है वो अल्लाह ताला को पहुँचता है।
نہ اس کا گوشت پہنچتا ہے اللہ کو، نہ اس کا خون پہنچتا ہے، نہ کھال پہنچتی ہے، کوئی چیز نہیں پہنچتی، لیکن اس پورے عمل کے اندر جو ہے آپ کی نیت اور تقویٰ اور یہ خالص چیزیں یہ پہنچتی ہیں۔ تو یہ جانور یہاں پر پہنچ آئے ہیں اور ان کو گاڑی سے ان لوڈ کیا جا رہا ہے، اتارا جا رہا ہے، ان کو کلوں کے ساتھ باندھا جا رہا ہے، ترتیب کی جا رہی ہے، ان کو اب پانی وانی پلایا جائے گا، خدمت کی جائے گی، صاف ستھرا کیا جائے گا ان کو، اور ان کو عید کے دن کے لیے تیار کیا جائے گا۔ سارے جانور پہلے دن ذبح ہوں گے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ کتنا بڑا اربوں اور خربوں روپے کا جو ٹرن اوور ہوتا ہے خالی اس ایک اسلامی تہوار عید الاضحیٰ کے موقع پر ہوتا ہے۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ جہاں پہ بہت سارے لوگوں کو گوشت پہنچتا ہے، اس کی کھالوں کا، چمڑے کا کاروبار اس کا ہوتا ہے، اس کے ساتھ آپ دیکھتے ہیں بھوسے کا اور جو گائے بھینسوں کا جو راشن ہے اس کا کاروبار کتنا لاکھوں روپے کے اندر ہوتا ہے۔ اسی طریقہ کار سے ٹرانسپورٹیشن ہے، ان کی کسائیوں کے کام ہیں، اور بہت ساری جو چیزیں ہیں آپ دیکھتے ہیں چھوٹی چھوٹی ان کی سجاوٹ کے لیے جو پھول کانٹے ہوتے ہیں، رسیاں وغیرہ ساری چیزیں، چھریاں، اور کتنی چیزیں جو ہیں وہ اس سے وہ ہوتی ہیں۔ اور جب عید کے فوراً بعد آپ دیکھتے ہیں بڑے بڑے ریسٹورنٹ اور ہوٹلز کے اوپر بورڈ آویزاں ہو جاتے ہیں کہ جی گوشت آپ لے کر آئیں، ذائقہ ہمارا تیار کر کے دیں گے، ایسا ویسا، اس طرح کی چیزیں، بہت ساری چیزیں جو ہیں اس کے اندر شامل ہو جاتی ہیں۔ اب یہ یہاں پر جانور تقریباً پہنچ آئے ہیں، سارے پارک کے اندر لائن اپ کر دیے ہیں، اور بالخصوص جو ہے ہمارے ان ساتھیوں نے آج رات بھی جاگے، گزشتہ رات بھی جاگے، اور اب یہ مزید 2 دن جو ہیں وہ اس کے ساتھ بہت ساری جو ہے وہ تگ و دو کرنی پڑے گی، محنت کرنی پڑے گی۔ اور ہم نے فجر کا وقت اس لیے طے کر لیا تھا کہ اس وقت بچے سوئے ہوئے ہیں اور ہماری جان چھوٹ جائے گی کہ رش نہیں ہوگا، تو سکون کے ساتھ ہم نے گاڑی کو یہاں گیٹ میں لگا کے اور اپنے جانور اتارنا شروع کیے ہوئے ہیں، اور یہاں سے ہم جانوروں کو لائن اپ کر رہے ہیں۔ چھوٹا جانور جو ہے وہ بھگاتا بھی خوب ہے اور تنگ بھی بہت کرتا ہے، اور چھلانگیں بھی اس کی خوب ہوتی ہیں، اور نینجا کی طرح کک باکسنگ بھی بہت کرتا ہے۔ تو اب یہ عمل تقریباً ہمارا یہاں پر مکمل ہو رہا ہے۔ ویڈیو کو کوشش کیجیے گا آخر تک دیکھیے گا، اپنا فیڈ بیک بھی دیجیے گا، اور لائن اپ رہیے گا، اور اپنے میسیجز کے ذریعے، کمنٹس کے ذریعے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ نے اگر ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور اس کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ اسی طرح یہ عید کے پہلے دن کی قربانی ہے، پہلے دن کے اندر جو ہے وہ 30 سے زائد جانور جو ہیں وہ یہاں پر ذبح ہوں گے۔ ساری تیاریاں تقریباً مکمل ہو چکی ہیں، اور کسائیوں کا بھی اہتمام ہو چکا ہے۔ ان کے گلوں کے اوپر جو ہے وہ گردن میں ٹیگ لگا دیں گے، ٹیگ لگا کے جو اس کے نمبر ہیں وہ حصے دار آ کے وہ خود اس کو دیکھیں گے۔ یہ سارا عمل ظاہر سی بات ہے ایک بڑا جو ہے وہ ترتیب کے ساتھ اور ڈسپلن کے ساتھ کیا جاتا ہے، اور اس کے اندر ظاہر سی بات ہے جو اجتماعی قربانی ہے اس میں پہلے آئیے اور پہلے پائیے کی بنیاد پہ ہوتا ہے۔ سال بھر یہ عمل جاری رہتا ہے۔ کچھ لوگ شروع کے سال میں ہی اپنے نام اور حصے لکھا کے اپنی نیت کر دیتے ہیں، ان کے نام پہلے آتے ہیں۔ کچھ لوگ جو ہیں وہ بالکل اینڈ موقع پہ آخری دن آ جاتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے ان کا نام نمبر آخر میں چلا جاتا ہے۔ اسی ترتیب کے ساتھ جانوروں کی کٹنگ ہوتی ہے، اور اسی ترتیب کے ساتھ پھر جو ہے وہ ان کے حصے بنتے ہیں، اور حصے بن کے ان کو ڈیلیور ہوتے ہیں۔ اس پورے سسٹم کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ پھر جب تک یہ ہمارے پاس ہیں ان کی خدمت خاطر ہم بھی کرتے رہتے ہیں، اور بالخصوص جو حصے دار ہیں جو شوق رکھتے ہیں وہ بھی آتے ہیں، وہ بھی ان کی خدمت کرتے ہیں، اور ان کے لیے چارہ منگانا، ان کے لیے پانی کا بندوبست کرنا، ان کے لیے ساری چیزیں کام میں لانا، یہ ساری چیزیں کھالیں ساتھ ساتھ جو ہیں وہ جیسے جیسے جمع ہو جاتی ہیں، ساتھ صفائی ستھرائی کا عمل، ان کی کٹنگ کا عمل، حصوں کا عمل، اسی طرح یہ بہت بڑی ایک مین پاور جو ہے وہ استعمال ہوتی ہے۔ اس مین پاور کے اندر جو ہے وہ ان کے کھانے پینے، ناشتے کے یہ سارے عمل بھی ہوتے ہیں۔ افراد کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہوتی ہے، اور وہ اس کے اندر کام کر رہے ہوتے ہیں۔ ہماری پوری ٹیم جو ساری جو ہے وہ اس کے اندر بھی کھپی ہوئی ہوتی ہے، اور اس کے اندر شامل رہتی ہے۔ یہ پورا عمل الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کیا، بڑے خیر و خوبی کے ساتھ ہوا ہے۔ اس میں کمی کوتاہیاں بھی رہتی ہیں۔ ہماری بھول چوک کو، غلطی کو معاف کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا، اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا۔ انشاءاللہ اسی طرح کے اچھے ویلوگز بناتے رہیں گے، آپ تک پہنچاتے رہیں گے، اور دعاؤں کی خصوصی درخواست ہے
آپ کا اور ہمارا ساتھ اب بڑھتا جا رہا ہے، ہماری ویورشپ بھی بڑھتی جا رہی ہے، سبسکرائبر بھی بڑھتے جا رہے ہیں۔